अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हॉन्टेड सेंटर। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हॉन्टेड सेंटर को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें। तो आइए सुनते हैं दो भाइयों की कहानी जो किसी हासिद के काले जादू की ज़िद में आ गए और फिर उन्हें किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ा। आइए सुनते हैं पार्ट 2। और जैसे ही अशरफ ने ज़रा आगे बढ़कर अंसर को हाथ लगाने की कोशिश की तो अंसर ने इसको एक ज़ोरदार धक्का दिया और अशरफ अंसर से काफ़ी दूर जा गिरा। अंसर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और इसकी आंखें बिल्ली की तरह चमकने लगीं और अचानक से वो गायब हो गया। अशरफ ज़मीन पर लेटे हुए इसकी तरफ देख रहा था, अपने सर को अपने हाथ से मलता रहा कि इतने में अशरफ को किसी ने जल्दी से हाथों का सहारा देकर ज़मीन से उठाया और इसके कपड़ों को झाड़ते हुए बोला, क्या हुआ है मेरे भाई, तुम ज़मीन पर क्यों लेटे हो और इधर उधर क्या देख रहे थे? अशरफ ने जल्दी से इसकी तरफ देखा तो वो अंसर था और अशरफ अचानक इससे दूर हो गया और हैरत से इसकी तरफ देखते हुए बोला, पीछे रहो मुझसे, मुझे पता है तुम कौन हो। अंसर ने इसकी तरफ बढ़ते हुए कहा, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो मेरे भाई, और तुम मुझसे क्यों डर रहे हो? अशरफ ने अपने कदम आहिस्ता आहिस्ता से पीछे हटाते हुए इसको देखा और कहा, तुम जो भी हो मेरे करीब नहीं आओ, वहीं पर रुक जाओ, मुझे पता है तुम मेरे भाई नहीं हो। अंसर ने फिर से कहा, यार क्या हो गया है, तुम ऐसे डर रहे हो जैसे मैं कोई जिन हूँ और तुम्हें नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरे भाई मैं अंसर हूँ, तेरा बड़ा भाई, गौर से देख मेरी तरफ, मैं हूँ अंसर। अशरफ ने कहा, अगर तुम मेरे भाई हो तो उसी जगह रुक जाओ, मेरे करीब नहीं आना। अंसर ने हैरत भरी नज़रों से अशरफ की तरफ देखा और बोला, अच्छा ठीक है मेरे भाई, देख मैं इधर ही खड़ा हूँ, बल्कि ये देख मैं और पीछे जा रहा हूँ, तू डर तो मत यार। ये कहकर अंसर चरपाई पर बैठ गया और बोला, अब तो बता दे मेरे भाई, हुआ क्या है तुझे और तू ऐसे क्यों कह रहा है? अशरफ ने कहा, सही तरह बता दो तुम कौन हो। अंसर ने हंसते हुए कहा, यार क्या हो गया है तुझे, तू मुझे नहीं जानता, मैं तेरा भाई हूँ अंसर। अशरफ ने कहा, अच्छा तो कलमा पढ़कर सुनाओ। अंसर ने कहा, अब ये क्या बच्चों वाली बातें कर रहे हो, तुझे क्या लगता है मैं मुसलमान नहीं हूँ? अशरफ ने कहा, तुम बहस मत करो और जल्दी से कलमा सुनाओ। अंसर ने कहा, अच्छा ठीक है। इसके बाद अंसर ने कलमा तैयबा पढ़कर सुनाया, फिर कहा, और कुछ मेरे भाई? अशरफ आराम आराम से अंसर की तरफ बढ़ने लगा और बोला, भाई तुम वाकई ही में तुम हो? अंसर ने कहा, हाँ भाई मैं ही हूँ। इसके बाद अशरफ ने कहा, अस्सलाम वालेकुम भाई, और अपना हाथ अंसर की तरफ बढ़ाया। अंसर ने इसका हाथ पकड़ते हुए कहा, वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई। इसके बाद अशरफ ने अंसर को गले से लगा लिया और रोने लगा। अंसर ने हैरत से अशरफ की तरफ देखते हुए कहा, अशरफ तुम क्यों रो रहे हो? देखो मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, तुम्हारा भाई, बताओ मुझे क्या हुआ है? अशरफ ने आंखों से आंसू पोंछते हुए कहा, भाई मुझे लगा कि तुम्हारे ऊपर इस शैतानी चीज़ ने अपना साया कर दिया है और तुम भी इसकी तरह हो गए हो। अंसर ने कहा, भाई मैं ऐसा क्यों करूँगा, वो तो मैं नहाकर आया तो देखा तुम ज़मीन पर पड़े हुए थे और मैंने जल्दी से तुम्हें उठाया और तुम मुझसे ही डर गए। अशरफ ने कहा, भाई वो शैतानी चीज़ बिल्कुल आपकी शक्ल में आ गई थी और इसने मुझे धक्का मारा था, इसी वजह से मैं ज़मीन पर गिर गया था। अंसर ने कहा, ओ अच्छा, तभी मैं कहूँ मैंने तो तुम्हें कुछ कहा भी नहीं था, फिर भी तुम मुझसे इतना क्यों डर रहे हो? हाँ तो ये बात थी, सही, इसका मतलब है कि अब वो किसी भी शक्ल में सामने आ सकती है और ये बात तो और भी ज़्यादा ख़तरनाक है। अशरफ ने कहा, जी भाई वो चीज़ बहुत ही भयानक है, हमें इसका कोई ना कोई हल तलाश करना होगा वरना ये हमें बहुत तंग करेगी। अंसर ने कहा, तुम सही कह रहे हो मेरे भाई, हम सुबह ही किसी से इस बारे में बात करते हैं, चलो अब सो जाते हैं वरना नमाज के वक्त आँख नहीं खुलेगी। इसके बाद दोनों भाई सो गए। अगले दिन वो दोनों भाई बाड़े में गए और दूध वगैरह के काम से फारिग होकर नाश्ता करने चले गए और वहाँ होटल पर इनकी मुलाकात रशीद भाई से हुई जो कि शायद नाश्ता वगैरह लेने आए थे। अंसर और अशरफ ने इनसे सलाम दुआ की और रशीद भाई को अपने साथ नाश्ता करने के लिए कहा। रशीद भाई ने कहा, अरे अंसर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपके साथ नाश्ता ज़रूर करूँगा, लेकिन आपको मेरे साथ मेरे घर चलना होगा और हम सब उधर ही नाश्ता करेंगे, अगर आपको बुरा ना लगे तो। अंसर ने कहा, नहीं नहीं रशीद भाई, अल्लाह माफ़ करे, हमें क्यों बुरा लगेगा। इसके बाद अंसर और अशरफ रशीद भाई के साथ इनके घर चले गए और नाश्ता करने लगे। तभी रशीद भाई ने अंसर को इन लोगों के बारे में फिर से बताया जो इनके घर दीवार फलांग कर दाखिल हुए थे
انصر نے کہا جی رشید بھائی، اشرف نے مجھے آپ کی ان لوگوں کے بارے میں کی ہوئی باتوں کے بارے میں بتایا تھا، لیکن رشید بھائی جو ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں وہ آپ سنیں اور ہمیں اس بارے میں کچھ بتائیں، کیونکہ ماشاءاللہ سے آپ کے تعلقات اس علاقے میں سب سے زیادہ ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ شاید آپ ہماری کوئی مدد کر سکیں۔ رشید بھائی نے کہا ہاں انصر بھائی مجھے بتائیں بات کیا ہے۔ انصر نے کہا رشید بھائی بات یہ ہے کہ جب سے وہ لوگ ہمارے گھر سے ہو کر گئے ہیں تب سے ہمارے گھر میں کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے اور کوئی ایسی چیز ہمارے گھر میں آ گئی ہے جو ہمیں روز تنگ کرتی ہے اور ڈراتی ہے۔ رشید بھائی نے حیرت سے پوچھا انصر بھائی یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ انصر نے کہا جی رشید بھائی میں جانتا ہوں یہ بات آپ کو عجیب سی لگ رہی ہوگی پر ایسا ہی ہے۔ پھر انصر نے اس چیز کے بارے میں ساری باتیں رشید کو بتائیں۔ اشرف نے کہا جی رشید بھائی گزشتہ رات مجھے بھی ایسا لگا جیسے میں نے اپنے بھائی کو ہمیشہ کے لیے کھو دیا ہے، کیونکہ جب اس نے انصر بھائی کی شکل میں مجھے دھکا دیا تو میں یہی سمجھا کہ شاید انصر بھائی پر اس کا سایہ ہو گیا ہے، لیکن خدا کا شکر ہے میرا بھائی اس کے چنگل میں نہیں پھنسا، ورنہ پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ رشید بھائی نے کہا یار تم لوگوں کی باتیں سن کر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ کوئی ہوائی چیز کا معاملہ ہے اور اس کے پیچھے مجھے انہی لوگوں کا ہاتھ لگ رہا ہے جو اس دن تمہارے گھر میں دیوار پھلانگ کر داخل ہوئے تھے، کیونکہ ان کے ساتھ ایک ملنگ یا کوئی جوگی ٹائپ کا بندہ بھی تھا۔ ہو سکتا ہے یہ اسی کا کام ہو اور اسی نے شاید کوئی جادو ٹونے سے کوئی ہوائی چیز تمہارے گھر میں بھیج دی ہو۔ انصر نے کہا پتہ نہیں رشید بھائی کیا چکر ہے، مجھے تو بہت فکر لگی ہوئی ہے۔ رشید بھائی نے کہا انصر بھائی آپ بالکل پریشان نہ ہوں، میں پکا تو نہیں کہہ سکتا پر میں شاید کسی ایسے عامل کو جانتا ہوں جو کہ یہ جادو ٹونے کے بارے میں جانتا ہے، کیونکہ اکثر لوگ تعویذ گنڈے کروانے کے لیے اس کے پاس آتے جاتے ہیں۔ انصر نے کہا رشید بھائی کیا وہ واقعی ہی اس کا کوئی نہ کوئی حل نکال دے گا؟ رشید بھائی نے کہا انصر بھائی میں یہ تو نہیں جانتا پر مجھے لگتا ہے ہمیں اس کے پاس ایک بار ضرور جانا چاہیے۔ اس کے بعد ان سب نے ناشتہ کیا اور انصر اور اشرف رشید بھائی کے ہمراہ عامل کی طرف چلے گئے۔ وہاں پہنچے تو بہت رش لگا ہوا تھا اور زیادہ تر عورتوں کا رش لگا ہوا تھا، اور ایک عامل زمین پر بیٹھ کر ایک مٹی کے برتن میں آگ میں پتہ نہیں کیا جلا رہا تھا، جس کی وجہ سے بہت دھواں سا اٹھ رہا تھا اور وہاں کھڑے رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے رشید بھائی انصر اور اشرف واپس باہر کی طرف جانے لگے۔ تبھی پیچھے سے عامل بابا نے آواز دی رکو، اور انصر کی طرف انگلی کر کے بولا تو بہت پریشان ہے اور مزید ہو جائے گا، کیونکہ وہ تیرے گھر میں پناہ لے چکی ہے، اب اسے خون چاہیے۔ میں تیرا حل تلاش کر سکتا ہوں لیکن تیرا حل بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ جب عامل کی یہ بات سنی تو انصر حیران و پریشان رہ گیا اور سوچنے لگا ابھی تو اس عامل سے ہم نے اپنا تعارف بھی نہیں کرایا، پھر اس کو کیسے پتہ چل گیا کہ ہمیں کوئی پریشانی ہے، یہ اس چیز کے بارے میں کیسے جانتا ہے؟ رشید بھائی اور اشرف بھی عامل کی باتیں سن کر ہکا بکا رہ گئے۔ رشید بھائی نے انصر سے کہا دیکھا انصر بھائی یہ عامل کیا کہہ رہا ہے؟ انصر نے کہا اس نے تو مجھے ہلا کر رکھ دیا ہے، یہ ہے کیا چیز جو اس کو میرے بارے میں سب پتا ہے؟ اس کے بعد عامل نے کہا کچھ دیر رک جاؤ میں تم سے بات کرتا ہوں۔ انصر نے کہا ٹھیک ہے عامل صاحب، ہم جا نہیں رہے تھے، ہم تو صرف آپ کے حجرے کے باہر کھڑے ہونے جا رہے تھے، ادھر کافی رش جو لگا ہوا تھا اس لیے۔ عامل نے کہا ٹھیک ہے جب آواز دوں تو اندر آ جانا۔ اس کے بعد انصر، رشید اور اشرف بھائی باہر آ کر کھڑے ہو گئے اور عامل کی آواز کا انتظار کرنے لگے۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد عامل خود باہر آ گیا اور انصر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا چل اپنے گھر لے چل مجھے۔ اس کے بعد انصر لوگ عامل کو لے کر اپنے گھر لے آئے۔ عامل نے ہر جگہ کو غور سے دیکھا۔ اس کے بعد عامل نے سیڑھیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا وہ اس وقت وہاں ہے، جبکہ انصر، اشرف اور رشید کو وہاں کوئی نہیں دکھائی دے رہا تھا، لیکن عامل ایسے کہہ رہا تھا جیسے کہ وہ آسانی سے اس شیطانی چیز کو دیکھ رہا ہو۔ انصر نے کہا عامل بابا وہاں تو ہمیں کچھ نہیں دکھائی دے رہا۔ عامل نے غصے سے انصر کی طرف دیکھا اور بولا جا وہ لکڑی اٹھا کر لا جو کہ بالکل سیڑھیوں کے پاس پڑی تھی۔ انصر نے عجیب طریقے سے عامل کی طرف دیکھا اور پھر لکڑی اٹھا کر عامل کے پاس واپس آیا۔ عامل نے لکڑی پکڑی اور مسکراتے ہوئے بولا کیوں کیسا لگا؟ انصر نے کہا میں کچھ سمجھ نہیں پایا عامل بابا۔ عامل نے کہا ابھی کچھ دیر پہلے تو نے ہی کہا تھا نا وہاں کچھ نہیں ہے۔ انصر نے کہا جی عامل صاحب کہا تھا میں نے، پر ادھر تو واقعی کچھ نہیں ہے۔ عامل پھر سے ہنسا اور انصر کے کپڑوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا تو یہ تیرے کپڑوں پر کیا ہے پھر؟ جب انصر نے اپنے کپڑوں پر دیکھا تو وہاں جگہ جگہ خون کے چھینٹے پڑے ہوئے تھے،
ये देखकर सब दंग रह गए। अंसर ने फौरन हैरानी से आमिल साहब से पूछा, आमिल बाबा ये सब क्या है? आमिल ने कहा, जब तू लकड़ी उठाने गया था तो इस चीज़ ने तुझ पर थूका था, क्योंकि वो तुझे मेरे सामने नुकसान नहीं पहुंचा सकती थी, लेकिन इसको तुझ पर गुस्सा आया और इसने तुझ पर थूक दिया। ये खून के छींटे इसी के थूक से आए हैं। इसका मतलब है वो तेरी जान की दुश्मन है और जैसे ही इसको मौका मिलेगा वो तुझे मारने में ज़रा भी देर नहीं लगाएगी। तो तुम किस मर्ज की दवा हो? अगर इसने मुझे मारने की कोशिश की तो तुम क्या कर लोगे फिर? हम तुम्हें यहाँ इसलिए लेकर आए हैं ताकि तुम हमारी मुसीबत का हल निकाल दो, लेकिन तुम तो इसी शैतानी चीज़ की तारीफ़ें करने में लगे हुए हो। आमिल ने मुस्कुराते हुए देखा और कहा, देखो ये इतना आसान नहीं है। ये एक गंदी और काले इल्म के नतीजे में पैदा होने वाली आफत है और मैं इसके मुकाबले में अभी कमज़ोर हूँ। वो मुझसे डर ज़रूर रही है, लेकिन जैसे ही मैं इस पर काबू करने की कोशिश करूँगा तो ये आपे से बाहर हो जाएगी और मेरी जान भी आसानी से ले लेगी। रशीद भाई ने कहा, तो आमिल बाबा आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम यूं ही हाथ पे हाथ धरे बैठे रहें? आमिल ने कहा, हाँ अभी के लिए यही मुनासिब है, क्योंकि इसके लिए मुझे अपने उस्ताद के पास जाना होगा और वही इस चीज़ को काबू करेंगे। ये कहकर आमिल घर से बाहर चला गया और बाकी लोग सीढ़ियों की तरफ गौर से देखने लगे, पर इनको अब भी कोई नजर नहीं आ रहा था। थोड़ी देर गुजरने के बाद रशीद भाई ने कहा, अंसर भाई अब मुझे इजाज़त दें तो मैं अपने घर जाना चाहता हूँ। अब आमिल ने तो अपने उस्ताद पर बात डाल दी है, अब देखो वो कब लेकर आता है अपने उस्ताद को। अंसर ने कहा, जी रशीद भाई आप खैरियत से अपने घर जाएं और हमारी फिक्र ना करें, हम दोनों भाई इसका मुकाबला कर सकते हैं। बाकी आप दुआ करना कि आमिल का उस्ताद जल्दी आ जाए। रशीद ने कहा, ज़रूर इंशाल्लाह मैं दुआ करूँगा, और अगर इस आमिल का उस्ताद ना भी आया तो हम किसी और इंसान के पास चले जाएंगे। यह कहकर रशीद भाई चले गए और अंसर और अशरफ भी कुछ देर के लिए बाहर निकल गए और रात का खाना खाकर वापस घर में दाखिल हुए तो अचानक इनके ऊपर पानी की छींटें पड़ी। दोनों भाई अचानक से घबराकर इधर उधर देखने लगे। अंसर ने कहा, भाई ये पानी किसने फेंका है? अशरफ बोला, भाई मुझे क्या मालूम, मैं तो खुद हैरान हूँ, बारिश भी नहीं हो रही, फिर ये पानी की छींटें कहाँ से आ गिरी। इतने में अंसर की नज़र सहन में पड़ी चारपाई पर पड़ी, जिसमें वही काली सी परछाई लेटी हुई थी और इन दोनों भाइयों को घूर रही थी। अंसर ने अशरफ को कहा, वो देखो हमारी चारपाई पर। अशरफ ने इसी तरफ देखा तो वो खौफ से कांपने लगा। इसने सरगोशी में अंसर से कहा, भाई चलो घर से बाहर चलते हैं। और जैसे ही वो दोनों घर से बाहर निकले, अचानक से इनके सामने आकर खड़ी हो गई और इन दोनों भाइयों की तरफ घूरते हुए गुर्राने लगी। दोनों भाइयों ने जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी और वो चीज चीखते हुए इनके सामने से हटकर छत की सीढ़ियों की तरफ जाने लगी और दोनों भाई घर से बाहर निकल आए और अपने बाड़े की तरफ जाने लगे। और जैसे ही वो बाड़े पहुंचे, इनको बाड़े की दीवार पर कोई चलता हुआ इनकी तरफ आते हुए दिखाई दिया। जब उन्होंने गौर से देखा तो वही शैतानी चीज थी जिसकी वजह से ये दोनों भाई घर से निकलकर बाड़े में आए थे। अंसर ने कहा, आखिर यहाँ ये कैसे आ गई? अशरफ ने कहा, भाई मुझे लगता है कि हम इससे दूर नहीं जा सकते। इतने में बाड़े में रखा अशरफ का कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगा और वो शैतानी चीज गायब हो गई। थोड़ी देर में कुत्ता अचानक से चुप हो गया। अंसर ने कहा, लगता है इस कुत्ते की वजह से वो भाग गई है, चलो बाड़े में चलते हैं। इसके बाद दोनों भाई बाड़े में जाकर एक ही चारपाई पर लेट गए और थोड़ी ही देर में इनको ऐसा लगा जैसे कोई गाय को ज़िबा कर रहा है। अंसर ने कहा, अशरफ ये आवाज़ तो अपनी ही गाय की लगती है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई इसकी गर्दन पर छुरी चला रहा है। अशरफ ने फौरन चारपाई पर बैठते हुए गाय भैंसों की तरफ देखा, लेकिन इनकी इतनी ज़्यादा तादाद की वजह से वो सही से ना देख पाया और जहाँ गाय भैंसें बंधी हुई थी वहाँ का बल्ब भी ख़राब होने की वजह से कुछ खास नज़र नहीं आ रहा था। अशरफ ने कहा, अंसर भाई मुझे तो सब ठीक लग रहा है, और ये कहकर अशरफ वापस लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। तभी एक अजीब सी आवाज़ फिर से आने लगी, जैसे कोई गाय को ज़ोर ज़ोर से पीट रहा हो। अंसर ने जल्दी से उठकर देखा तो इसकी चीख निकल गई। वो शैतानी चीज़ इनकी भैंस के ऊपर बैठी हुई थी और अपने मुंह से भैंस का गोश्त नोच रही थी और भैंस दर्द से इधर उधर जाने की कोशिश कर रही थी। अशरफ ने भी जल्दी से उठकर वो मंजर देखा तो वो भी डर गया। इसने जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी और अंसर भी पढ़ने लगा। इससे कुछ देर बाद ही इस शैतानी चीज़ ने एक भयानक सी आवाज़ निकाली और इस भैंस की गर्दन को इसके धड़ से अलग करके साथ ले गई और दीवार पर बैठकर इसकी गर्दन को खाने लगी। अंसर ने ऊंची आवाज़ में आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। इसके साथ ही वो चीज़ गायब हो गई और भैंस की कटी हुई गर्दन भी अपने साथ ले गई। अंसर अफसोस भरे अंदाज में अशरफ से बोला, भाई ये क्या हो रहा है हमारे साथ? हमने तो कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, लेकिन फिर भी हमारे साथ ये कौन कर रहा है?
یہ کہہ کر انصر اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا اور اشرف اسے دلاسے دینے لگا اور بولا بھائی آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اب کچھ دیر کے لیے سو جاؤ بھائی۔ اس کے بعد دونوں سو گئے اور اگلے دن اٹھ کر جب انہوں نے دیکھا تو 3 جانور مرے پڑے تھے، جن میں سے ایک کتا بھی تھا اور زمین پر کافی خون جمع ہوا تھا۔ دونوں بھائی نے حوصلہ کر کے سب کچھ صاف کیا اور جانوروں کی علائشوں کو صفائی کرنے والوں کی مدد سے اٹھوایا اور کسی جگہ پھینک دیا۔ اس کے بعد دونوں بھائیوں نے باقی جانوروں کا دودھ نکالا اور لوگوں کو دینے لگے۔ اس کے بعد وہ ناشتہ کرنے چلے گئے اور ادھر سے واپس گھر چلے گئے۔ ابھی وہ گھر میں ہی بیٹھے تھے کہ اچانک سے دروازے پر دستک ہوئی۔ انصر نے کہا اشرف ذرا دیکھو تو صحیح کون ہے۔ اشرف نے دروازہ کھولا تو ان کے ماموں اور 2 میاں بیوی دروازے پر کھڑے تھے اور ماموں نے کہا بیٹا انصر، یہ اینی کے والد اور والدہ ہیں اور یہ یہاں تمہارا گھر دیکھنے آئے ہیں۔ اشرف نے بولا ماموں یہ اینی کون ہے؟ ماموں نے ہنستے ہوئے کہا او پگلے، اینی تیری ہونے والی بھابھی کا نام ہے۔ اشرف بولا اچھا، تو یہ لوگ میری ہونے والی بھابھی کے امی ابو ہیں۔ اس کے بعد اشرف اور انصر نے ان لوگوں کو بٹھایا اور ان کے لیے چائے وغیرہ کا بندوبست کیا اور کچھ ہی دیر کے بعد اینی کے والدین نے ماموں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا بھائی صاحب اب ہم نے سب کچھ دیکھ لیا ہے اور اب آپ بتائیں کہ آپ لوگ کب بارات لے کر آ رہے ہیں ہمارے گھر، کیونکہ ہم چاہتے ہیں یہ نیک کاموں میں دیر نہیں ہونی چاہیے۔ ماموں نے کہا ہمارا بھی یہی خیال ہے کہ جلد از جلد بارات لے کر آپ کے گھر پہنچیں۔ اتنے میں اشرف جلدی سے بولا ماموں ہم کل بارات لے کر جا سکتے ہیں کیا؟ تو اینی کے والد نے مسکراتے ہوئے کہا ضرور بیٹا، کیوں نہیں، اگر تم چاہو تو آج ہی بارات لے کر آ جاؤ۔ ماموں نے اینی کے والد سے کہا تو بھائی صاحب 2 دن کے بعد جمعے کا دن ہے، تو اگر آپ چاہیں تو ہم جمعے کے دن انصر اور اینی کا نکاح کروا دیتے ہیں۔ اینی کے والد نے اینی کی والدہ کی طرف دیکھا اور اینی کی والدہ نے ہاں میں سر ہلا دیا اور اینی کے والد نے ماموں کو کہا جی ٹھیک ہے بھائی، آپ لوگ جیسا چاہیں کر لیں، اب اینی آپ ہی کی بیٹی ہے۔ ماموں نے کہا تو ٹھیک ہے، اب ہم جمعے کو بارات لے کر آپ کی طرف آئیں گے۔ اس کے بعد اینی کے والدین چلے گئے۔ اس کے بعد ماموں مامی اور باقی لوگوں کو لینے چلے گئے اور انصر اور اشرف شاپنگ کرنے کے لیے بازار چلے گئے اور اس دوران انصر اور اشرف صبح والے واقعے کو اور اس شیطانی چیز کو بالکل بھول گئے تھے اور اپنے کاموں میں مصروف رہے۔ شام ہو گئی، انصر اور اشرف گھر واپس آئے تو پورے گھر میں لائٹیں لگائی گئی تھیں۔ مامی اور باقی رشتہ دار بھی گھر آ چکے تھے اور پھر مایو مہندی کی تقریب شروع ہونے لگی۔ اس میں 2 دن لگ گئے اور 2 دن میں وہ شیطانی چیز پھر کسی کے سامنے نہیں آئی اور پھر بارات کا دن تھا۔ انصر کا نکاح اینی سے ہو چکا تھا اور انصر اینی کو بیاہ کر گھر لے آیا تھا۔ اینی اپنے پھولوں سے سجی ہوئی سیج پر بیٹھی ہوئی تھی اور انصر باہر اپنے دوستوں وغیرہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اتنے میں دوستوں نے کہا چل یار اب بھابھی کے پاس جا، بیچاری تیرا انتظار کر رہی ہوگی اور سوچ رہی ہوگی میرے سرتاج آئے نہیں ابھی تک۔ یہ بات سن کر سب زور زور سے ہنسنے لگے اور بہت خوشی کا ماحول تھا، لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ کوئی اور بھی ہے جو ان سب پر ہنس رہا ہے۔ انصر نے دوستوں سے اجازت لی اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس کے بعد باقی لوگ کمرے میں میاں بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ انصر نے کمرے کو اندر سے بند کیا اور انصر نے کچھ ٹائم بیوی سے باتیں وغیرہ کی۔ ابھی وہ باتیں ہی کر رہے تھے کہ اچانک سے کھڑکی جھٹ سے کھلی اور وہ شیطانی چیز کمرے میں داخل ہو گئی۔ اس کے بعد اس شیطانی چیز نے پہلے اینی کی گردن کو دونوں ہاتھوں سے مروڑ کر اس کے منہ کو کمر کی طرف کر دیا اور اس کے بعد انصر کی بھی گردن کو مروڑ کر اس کا منہ بھی کمر کی طرف کر دیا، جس کی وجہ سے دونوں میاں بیوی اسی وقت مر گئے۔ اور صبح جب لوگوں نے انصر اور اینی کو جگانے کے لیے دروازے پر دستک دی تو کسی نے دروازہ نہیں کھولا۔ بہت آوازیں دی گئیں پر کسی نے دروازہ نہیں کھولا۔ آخر کار دروازے کو توڑا گیا تو سب کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ ان دونوں کی لاشیں کمرے میں پڑی ہوئی تھیں اور ان دونوں کے چہرے کو مروڑ کر کمر کی طرف لگایا گیا تھا۔ گھر میں کوہرام مچ گیا۔ اس کے بعد آہوں سسکیوں نے ان دونوں میاں بیوی کا جنازہ اور کفن دفن ہوا۔ اس کے بعد اشرف کو ماموں اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئے۔ کافی مہینوں تک اشرف کو صحیح سے ہوش نہ آیا۔ پھر بہت عرصے کے بعد اشرف زندگی کی طرف واپس لوٹا اور اپنا کام اکیلا سنبھالنے لگا اور اپنے اس گھر کو بیچ دیا۔ پھر ماموں کے ساتھ ہی رہنے لگا۔ پر اس کے کافی سال بعد یعنی 2022 کو ایک خبر ملی کہ اشرف اپنے باڑے میں رات کو رضائی لے کر لیٹا ہوا تھا اور اس نے رضائی سے اپنا منہ باہر نکالا ہوا تھا تو کسی چیز نے اس کا منہ ہی کھا لیا، جس سے فوری طور پر اشرف بھی مر گیا۔ اب وہ کس نے کیا، کیسے کیا، یہ نہیں پتا چلا، پر دونوں بھائی بیچارے اس دنیا سے چلے گئے۔ یہ تھا دوستو ایک سچا واقعہ
جو کہ 2 بھائیوں کا تھا، اور ان لوگوں کے بارے میں بھی تھا جو کہ کالے علم وغیرہ کرتے ہیں اور دوسرے لوگوں پر کرواتے ہیں، لیکن ایسا کر کے یہ لوگ اپنے لیے اللہ کے عذاب الہی کے سوا کچھ نہیں حاصل کر سکیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے لوگوں سے محفوظ رکھے، آمین۔